सबसे पहले आप सबके जश्न की मुबारक जिसे हमें बड़े खुशनुमा जमाना चाहिए उसकी भी मुबारकबाद पेशकर था और मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या नजर पेश कर रहा बताओ खुशनो ये इमाम ने जमाना बुलंदर सरवार شاهد اندھیروں میں اجالا ہم ہی کرتے ہیں خدا شاهد اندھیروں میں اجالا ہم ہی کرتے ہیں مجرم کو عدالت کے حوالے کہ مجرم کو عدالت کے حوالے ہم ہی کرتے ہیں اور علی کی کچھ قابل حکم یہ
سلام پڑھ رہا ہوں کل کو بلا کا ہے تیرے کل آدھیا کلا کل کو بلا کا ہے تیرے کل آدھیا کلا لاکھوں درود پڑی علمدار زینب نے گھر میں محفل مدحت سجائی ہے زینب نے گھر میں محفل مدحت سجائی ہے بچپن میں ہی غلامی شبیر مانگ لی بچپن میں ہی غلامی شبیر مانگ لی میری سمجھ میں عشق کا معیار لاکھوں درود پڑے علمدار آ گیا اور سجدے قدم قاضی پہ کرنے لگی وفا سجدے قدم قاضی پہ کرنے لگی وفا حرف وفا کا سید سالار آ گیا کربلا کا ہے دل کردار آ گیا آپ کا سمجھ میں یہی چیز ہے مثلِ حیات مثلِ علی حیات خیرات بخشی مثلِ علی حیات کی خیرات بخش دی جب دامنے کبھی کوئی فرار لاکھوں درود پڑے علمدار آ گیا اور یاد علی کو مل گئے بازو بھی جس میں ناد علی کو مل گئے بازو بھی جس میں نادے علی کو مل گئے بادو بھی جسم بھی نادے علی کا آئینہ بردار آ گیا لاکھوں درود پڑے علمدار آ گیا ایک شعر یہ آپ کے پیش کر رہا ہوں مجھے ایک زیادہ ہو گیا لیکن یہ میرے سامنے ایک بہت ہی مبارکباد شعر ہے پیش کر رہا ہوں مجھے بہت عزیز ہے اور سفید پین کے محاج میں بھگدڑ دکھائی دے سفید کے
مهار میں بدتر دکھائی دے آبا